Ah!
ये सुराही सब बदल ले के मेरे पास ना ساقي تري ساقي تري ما حاطين لك حاجه.
خود تبلایا تیری آنکھوں نے ये तमाशा क्या है।
یہ منتخب قوالیاں آواز کی دنیا کے معروف ادارے محفل ریکارڈنگ سینٹر لاہور کی طرف سے پیش کی گئی۔ ریڈیو پاکستان لاہور کے اناؤنسر ضمیر فاطمی کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔